ربنا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. نه فقط صاحب مدارک सिर्फ साहिब मदारिक का मसला नहीं है, साहिब मदारिक से बल्कि पहले मदारक से भी قبل الجواهر उलमा ने इस चीज़ पर बहस की है। और वो बहुत ببینید से उलमा یه जिसमें عده खुद از मरहूम فقها वालिद که भी ایشون हैं, उन्होंने مرحوم والد हाशिया ما भी किया है هستن इस मसले पर حاشیه کردن اما حرف कि صاحب अगर مدارک कोई رو शख्स میزنن. یعنی ऐसी जिन्स हाँ जो खुद نه ज़कात के جنسی अजनास که में از से, خود جنوب लेकिन उसकी جنسای कीमत ذکوی इस तरह باشه से दे कि و दूसरे की کمتر از कीमत خود से कम اون हो। باشه. یعنی मसलन ज़कात چی؟ देना चाहता है یعنی रोटी زکات के اگر लिहाज بخواد से, मसलन قیمت अब نون मसलन بده به تو ایران تو شهرستان ها غیر تهران گفتن 3 کیلو نون 22,000 تومان میشه. اما अब حالا این मिसाल के तौर पर خود در ज़कात زکات देना चाहता है فطره یکی आटे از की कीमत اجناس से। अब زکات ईरान में فطره मसलन उसकी گوشته. कीमत 20,000 तूमान है। این अब वो یا باید 20,000 3 کیلو दे نون बده या आटे 3 की जगह کیلو पर, कोई گوشت. हर्ज नहीं। लेकिन अगर حالا اگه 20,000 तूमान 22,000 का تومن गोश्त खरीद दे, जो खुद गोश्त که भी 3 ज़कात की एक کیلو चीज़ है, نونه तो تومن क्या ये सही है? नहीं। بده اشکال نداره قیمت. اما اگه तो अब इस 22,000 पे تومن به इश्काल جاش किया قد 22,000 تومن گوشت بده. اینو صاحب رو گفته اشکال نداره که صاحب جواهر هم میگه اشکال نداره. جماعتی ببینید برابر حاشیه کنید که مرحوم والد ما خدا رحمت کنه گفتن دلیل क्योंकि گفته बाज یا उलमा ने 3 इश्काल किया کیلو कि نون इसमें بده یا 3 चूंकि کیلو ज़कात گوشت ने की जो نه दलील है 100 उसने گرم कहा گوشت है که قیمت 3 کیلو نون میشه. به نظر من اینم اشکال نداره. قیمت به پول را همه قبول دارن، اما اگر قیمت را از یک कि جنس خود زکوی اگه कीमत لباس दे بده दे اینا اشکال نداره. या نه वही هیچ کی चीज दे। اشکال तो अब نداره अगर एक ही مگه صاحب कीमत दे مدارک. लेकिन दूसरी چون चीज گفته खरीद के दे दे قیمتش उसी कीमत نمیگم. पे, तो ये जायज نه सही नहीं है। اما अलबत्ता در दलील هیچ नहीं, क्योंकि दलील ने कीमत कहा है, दलील ने मालियत नहीं कहा। دلیل हर चीज گفته की قیمت मालियत है। نگفته مالیت. اگر نه هر چیزی مالیت داره. یه دونه گندم هم مالیت داره قیمت نداره. نه ببینید خلاف در क्योंकि اینه शारे ने که कहा कि या شارع گفته یا نون गोश्त بده दे یا दे या گندم بده रोटी یا दे दे جو بده या आटा दे दे یا या گوشت بده गंदुम दे یا दे شیر या بده जौ یا दे दे کشک بده. या कीमत दे या वही یا चीज दे। اگر بخواد نون بده 22,000 تومن लेकिन अगर میشه. मिसाल के तौर 3 के کیلو ऊपर گوشت بخواد 3 کیلو अगर گوشت بده रोटी چند देना میشه؟ चाहे 3 किलो, بیش از یه ईरान में میلیون मसलन आज تومन 20,000 तुमान की है। 3 کیلو अब گوشت. अगर حالا اگر गोश्त بخواد देना به चाहे عنوان तो قیمت मिसाल के तौर نون के ऊपर گوشت वो بده که तकरीबन 50 आज گرم ईरान की باشه कीमत के लिहाज صاحب से رو گفته तकरीबन اشکال 1 लाख نداره के ऊपर है। چون به तो نتیجه अब این به ये قیمت نون داره बीस میده. हजार یه रोटी की عده‌ای कीमत का اشکال गोश्त खरीद کردن के दे, इसके ऊपर लोगों ने एतराज گفتن किया। نه نمیشه چون دلیل گفته 1 صاع یا نون یا گوشت که اگه گوشت دادی क्योंकि باید 1 صاع एक بگیری. सा का है 3 किलो या उसकी कीमत, तो जिस जिस से दे उसकी कीमत। من قبول عرض کردم من قبول دارم مثلا زمان ائمه علیهم देखिए उस السلام जमाने में پول کم تو पैसे دست कम लोग بوده देते थे, साहिब रुबा جنسا वगैरह के رو به जमाने में جای लोग هم आमतौर से تبادل थे میکردن. یعنی अजनास एक گندم दूसरे से बदल कर میداده देते थे। मिसाल के گوشت तौर पे मसलन میگرفته गोश्त گوشت मतलब میداده जाते थे, کشک میداده. मसलन गंदुम देते थे, गोश्त ले حالا लेते थे। صاحب رو गंदुम اشکال देते थे, نمیکنه कोई به और نظر चीज ले منم. लेते थे। तो उस जमाने में इस तरह चलता था, लेकिन कीमत लेकर फिर दूसरी चीज खरीदना ये कम था उस दौर में। अलबत्ता मेरी नजर में इश्काल नहीं है, लेकिन बाज उलमा ने इश्काल किए। آه میدونم فرمایش شما رو منم قبول دارم، اما اینکه एक جماعتی که जमात ने اشکال इसमें इश्काल किया, کردن हत्ता मेरे که वालिद ने भी اصلا इश्काल ایشون किया है। مرحوم والدمان چند نفر उन्होंने هستن که वजह اشکال इश्काल کردن. ये اونا है ببینید اونا وجه اشکالشون اینه در कि لباس و लिबास اینا और که दूसरी غیر चीजें जो गैर زکات فطره गैर است जिनसे फितरत اشکال में है, نکردن. अगर वो खरीद اما के दे दे तो اگر कोई از बात नहीं جنس उसी कीमत का। زکات فطره लेकिन به अगर عنوان قیمت जकवी یک चीज جنس में से دیگه که दे کمتر और میشه कीमत किसी اونو दूसरी اشکال जकवी चीज की इस्तेमाल करे तो उस पर उन्होंने وجهش هم इश्काल किया همینه. है। ای- ای.
أدري التعليل الأصل هو التعليل قبول، أما إذا المشهور بين अगर الفقهاء इसको तालील ما فهموا समझ التعليل مثل الآية الشريفة अगर तालील كتب समझ रहे हैं कि عليكم इल्लत الصيام यही كما है كتب तब तो على ठीक है, الذين लेकिन من अगर नहीं قبلكم समझ में आ لعلكم रही तो تتقون. شبل वैसे الجوشن قد ما يصوم एक ينظر इंसान التقوى مثلا إليه لا يجب असल عليه तालील الصوم. जरूर लिखो, बस जैसे आयत कह रही है कि الأصل तुम هو अगर रोजा रखो التعليل तो أقبل मुत्तकी हो عليه. जाओगे. अब अगर कोई इंसान أما मुत्तकी नहीं إذا हो पा रहा है तो क्या रोजा उसके ऊपर से كسر साकित हो जाएगा? دلالي नहीं. كان يعني هذا الذي ظاهره التعليل المشهور من الفقهاء أفتوا على خلاف क्योंकि ज़वाहिर की التعليل जो हुज्जियत وهو है حجية वो لأنه फहम حجية الظواهر जो इंसान उस فهم फन का أهل माहिर है الأصول उनके والفقه. फहम के ऊपर, उसकी समझ के ऊपर. أي इसको हम हिकमत يسموه कह تعليل सकते हैं, इल्लत नहीं कह يسموه सकते. علة بل يسموه حكمة. بله بله عرض کردم همون دیشب عرض देखिए کردم नस्ख जो این है نسخ हमारी यहाँ مثل इस्तेमाल بدا و वो बदा ابداع इब्दा के माने में है. یا जैसे من बदा بدا لله فی شأنکما जैसे ज़ियारत इमाम हसन عبارت अस्करी عسکریه अलैहिस्सलाम में भी علیه है السلام هست कि یا بدا वहाँ لله बदा فی जो है वो شأن इब्दा के माने در में. فرمایش نسبت به حضرت امام حسن عسکری از حضرت حاجی هست. این بدا به معنای ابداع گرچه خلاف ظاهرشه، اما چون مناسبت حکم موضوع اقتضا میکنه ما این خلاف ظاهر مثل هر قرینه و ذل قرینه ای. देखिए अब हर رئیس आम तौर اسدن से یرمی اسد अब ظاهرش یعنی कोई حیوان चीज किसी مفترس، कोई जुमला اما किसी چون किसी करीने के یرمی साथ इस्तेमाल आए ظهور داره तब در उसकी मानने को समझते हैं. मिसाल के तौर पे تیراندازی अगर हम कहें कि असद وقت यरमी, वो शेर میگیم این मारता है या اسد शेर چون तीर ظاهرش चलाता है, حیوان तब हमें मालूम है कि مفترسه शेर का असल پس माना जो है یرمی ها वो درش تصرف जानवर کنیم के माने में, یعنی एक दरिंदे اسد के با माने. लेकिन دست و پاش داره जब خاک इसमें आकर پخش हम कह میکنه रहे हैं कि तीर चलाता है तो हम در समझ रहे हैं اسد कि यहाँ तीर تصرف चला रहे میکنیم हैं نه और در शेर की तरफ یرمی. निस्बत. این هر इससे मुराद ये कि कोई और ظاهری है با जिसकी ظاهر तरफ हम शेर دیگر की که निस्बत दे تنافی रहे हैं. با هم پیدا کرد اگر یکیشون اظهر بود از اون ظاهری که اظهر نیست ما دست برمیداریم. اینم همونه. بله بله ها ها. نه نسبت به خدای عز و جل چون علم देखिए चूंकि खुदा داره आलम اون की قرینه निस्बत में میشه मालूम कि उसके مناسبت पास حکم इल्म موضوع چون نسبت به है, خدای उसके عز و पास جل साहिब نسخ इल्म है. امکان نداره. लिहाजा इम्कान نسخ अक्ली नहीं اصطلاحی है कि नस امکان असली मायने में عقلی खुदा के نداره. लिए इस्तेमाल हो रहा है, یعنی क्योंकि امکان खुदा نداره که خدای عز و جل उमूमी یه तौर से कोई چیزی बात را به कहे और बाद में قصد उसको अवज करे. ऐसा عموم नहीं है, گفته उसको باشه पहले से ही بعد कस्द नहीं عوضش किया था. کنه. نه از सिर्फ اول एक قصد रमजी عموم चीज उसने कही थी نداشته، कि پس जाहिर یه के لفظی گفته که माने में ظاهرش लोगों को कुछ समझ عمومیه में आए و از और اول बाद خود में उसको خدا वाज़ेह कर میدونسته दे. چه روزی چه ساعتی چه لحظه‌ای ساعتی با लिहाजा खुदा دستشه. आलम के लिए وقت नस्ख نسخ به उस اون माने में معنا इस्तेमाल नहीं होगा. نیست. खुदा को मालूम है, उसने जाहिर नहीं किया है. लोग समझ रहे थे कि ये हुक्म ऐसे है. این تصریح دارن فقها कि लोग ये समझ रहे थे कि हमेशा के लिए है, ظاهرش الی लेकिन खुदा الابدیه، जानता था اما कि ये हमेशा के اصل लिए الی नहीं है. मैं الابد फला मौके نبوده. पे हुक्म در बदल ماها दूंगा. بشر तो بشر लोगों عادی की غیر निस्बत नस्ख معصوم का माना بله این इस्तेमाल हो امکان सकता है, लेकिन داره खुदा के लिए नहीं. بنا داشته تا آخر، اما بعد رأیش عوض شده. خدا راش عوض نمیشه. معصوم همین یقینا یقینا شکی نیست. بله بله
من یادم نیست. یعنی یه دلیل خاص، یعنی لا اقتضاییه دیگه، الزامی نیست که، لا اقتضاییه. بله روایت داره، نهی داره از این که انسان 2 رکعت نماز अब بخونه ولی हमारे هیچ पास کدام توحید कहीं पर نخونه. این دلیل داره، یعنی دیدم من. اما रवायत غیرش हो اینه तब که तो شما ठीक है। हाँ, हमारे पास فرمایید रवायत है कि 2 اگه रकत नमाज روایتی में باشه हद अकल قبول، कोशिश اما करे من कि एक पे یادم نیست. जरूर सूरह तौहीद को पढ़े, लेकिन ऐसा नहीं कि नमाज सही नहीं होगी। چرا؟ ببینید کل ما شکک فیه مما قد مضا، هم مقدمات رو میگیره، هم देखिए ये مستحبات जो رو कायदा है कि میگیره، जो هم चीज واجبات गुजर رو गई, میگیره، هم जिस चीज का वक्त محرمات رو गुजर गया उस पर میگیره، शक करने का هم इतना ना करो, شرایط رو उसकी तवज्जो ना میگیره، करो। ये هم हर चीज में, انتفاع मुस्तहब में, عامه میگیره. मकरूह में, वाजिब में, عامه. हर वो کل ما चीज شک जो गुजर गई जिसका वक्त, نه جزو نماز نی، جزو हर चीज نماز में। نی، اما अब जैसे اقامه अकामत بعد जो है اذانه. अजान के مثل बाद है, اشهد जुज ان لا नमाज اله नहीं الا लेकिन الله बाद بعد अजान الله है। اکبر. اگه داره اشهد ان لا اله الا الله میگه شک میکنه الله اکبر گفته یا نه. چی؟ کل ما तो شک अब जो कानून ये है कि जब مما दूसरे पे مضى दाखिल हो जाओ ودخلت तो فی पहले غیره वाले की میگه. इतना ना करो, यहाँ पर भी है। عموم داره، یعنی اطلاق داره، चाहे یشمل मुस्तहब हो, جمیع चाहे مصادیق. कोई और चीज हो, चाहे वाजिब हिस्सा که हो। خب مگر क्या مگر वक्त در में भी ये طهور हुक्म नहीं همه है? क्या حرف तहारत पे ये نیست؟ हुक्म नहीं है? مگه در وقت همین نیست؟ میدونم. مگه طهور یکی نی؟ مگه وقت یکی نی؟ शक के जहर बारे में बात नहीं। نه اگه این در मورد अब ऐसा شکه. नमाज में है اگه تو और शक करे कि वजू نمازه किया कि شک नहीं, अब میکنه क्या وضو हुक्म है? گرفته یا نه. چی میگه؟ چیکار میکنه؟ क्योंकि रखेगा नहीं, वजू किया है तो नमाज بنا میکنه पढ़ेगा। که وضو گرفته. کل ما شکت فیه مما قد مضا، یا اون روایت دیگه و دخلت فی غیره اگه داره کل ما خرجت من شیء و دخلت فی غیره فشکک لیس بشیء. فرق क्योंकि میکنه. दलील ये है कि जो चीज का वक्त गुजर जाए, अगर उस पर शक करो तो गोया वो काम कर चुके हो। بله قبول دارم. اما بعد نماز و دخلت فی غیره، اگه بعد نماز شک کرد که با وضو، بنابر مشهور اجماعی هم نیست. یه بار من اینجا عرض मैंने کردم यही पे که बयान किया था دو تا از कि काशिफुल اعاظم गता فقهای ما، और یکیشون उनके کاشف तीसरे बेटे الغطا، یکی शेख پسر हसन کوچیک काशिफुल سوم गता, کاشف الغطا که شیخ حسن باشه अनवारुल اسمش. फقहा नाम की یک किताब, دوره इन فقه दोनों ने داره फतवा نام दिया انوار الفقاهه. कि अगर اون जोहर की کتاب नमाज के فتوا बाद शक میدن करे که कि اگر वजू بعد از किया कि نماز नहीं ظهر किया, شک کرد उसकी برای नमाज نماز وضو जोहर گرفته یا सही نه، है और असर के लिए نماز भी वजू ظهر की जरूरत नहीं। درسته، برای نماز عصر هم وضو نمیخواد. گفتن ظاهر دلیل این است، چون حضرت در مسئله شک در رکوع، اگر در سجود क्योंकि شک दलील जो है کردی उसने आकर एक فرمودن ऐसा जुमला بلا कहा قد है कि जो رکع. बाद वाले के लिए भी एक हद آخه तक, رکوع و سجود که خصوصیت यानी نداره. तशरीह है, بلا قد رکع یعنی تشریع شده که این محکوم به यानी این که तशरीह رکوع ये है कि इसने ये کرده، काम किया है, نه ना कि اینکه बिना ये بنا रखे कि بذاره بر काम این किया کار. होगा। लिहाजा इन दो उलमा ने ये
फतवा दिया है نه कि این به इंसान अगर शक ظاهر करे नमाज के बाद, بلاغت मसलन जोहर पढ़ने के बाद استفاده शक کرد و करे گفت कि उसने گفتگو خصوصیت نداره वजू किया था या नहीं, तो بلاغت उसका معناش वजू اینه किया था, وظیفه تو اینه जोहर उसकी فقط सही है और उसे نه असर के लिए بگو भी با वजू की जरूरत کردم नहीं है। यही दो लोगों का آخ फतवा है। اگر شک کرد بعد از نماز ظهر که آیا وضو گرفتی یا نه بگو وضو گرفتم پس بگو وضو گرفتم بگو اصل وضو نمیخواد یعنی فرمایش اینا اینه اما خلاف مشهوره عرض کردم وقت چرا بدل نداره وقت वक्त مگه की बात بدل करें نداره कि वक्त के وقت अंदर وقت बदल नहीं है। چی तहारत का तयम्मुम बदल जो है तयम्मुम خب है, بدل पानी की जगह पे تیمم तयम्मुम कर بدل सकता है। طهوره اسمش یعنی الان وجه تفریق بین आप क्या फ़र्क बनाएँगे قبله क़िबले و में और वक़्त में? وقت यानी हम چی فرق अहकाम के میکنه मानी और अनावीन के नाम से बहस कर रहे हैं। چی بله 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 من मेरा حرفم बयान اینه که इस اگر सिलसिले में ये कि अगर مقید एक इंसान किसी رفته जगह تو तबलीग اونجا करने गया منطقه منبر میره और एक गाँव और दूसरे गाँव के منطقه बीच है, एक بینش जगह दूसरे शहर के बीच کمتر में 4 فرسخه که 4 مسافت फ़रसख़ से شرعی कम نیست है, و पे आता اگر जाता है। مسکنش تو 2 تا منطقه است लेकिन یعنی حساب मस्कन जो نمیشه है किसी एक اما जगह पे है, تقاضاش شکسته است روزم نمیتونه بگیره 2 اما जगह माना اگر जाएगा इसको, तो इसकी مسکنش सारी اونجا नमाज़ें क़स्र हो یه जाएँगी جاست क्योंकि دیگه दलील कह रही है कि هر रुके एक ساعتی जगह میره 10 و दिन, میاد ये एक जगह नहीं है। लेकिन हाँ, پروبلم अगर داره که वो اشکال نداره उर्फ़ में उस जगह को या इस फासले को एक ही خب शहर समझा مسکن जाता है या एक کجاست ही اگه इलाका مسکن माना کجاست जाता है, فتوا داره तो फिर پس قصد ये عشره در مکان واحد بکنه نه قصد عشره در مکانین یکیش مسکن باشه یکی رفت و اومد اشکال نداره तो फिर वहाँ पर नमाज सही है, यानी पूरी पढ़ेगा, रोज़ा भी सही है। نماز مردم هیچ اشکالی نداره باطل نیست جماعتشون باطل اولا اگر به جای قصر تموم خونده نماز خودش هم درسته نه ملاک حد ترخص نیست देखिए ملاک यहाँ یعنی पर سفر हद نباشه तरख़्ख़ुस की 4 बात नहीं فرسخ है, نباشه 4 फ़रसख़ فاصله ना بین हो این सफ़र ده و इसका। اون ده 4 فرسخ نباشه کمتر باشه ولو ये 2 بیش از शहरों के 4 दरमियान या 2 गाँवों के दरमियान जा रहा چیه है, इस पे 4 फ़रसख़ का सफ़र, क्योंकि حد सफ़र अगर ترخص که هیچ उन्वान आ गया اشکال तो نداره फिर ये क़स्द نه अशरा بیش कर از ही नहीं ترخص सकता है। هم باشه اما 4 فرسخ نباشه سلام علیکم بله خص- خصوصیت خصوصیت عمومی همینه که من مکرر عرض کردم تو علوم بلاغت ذکر میکنن एक یکی از फ़साहत مسائل और فصاحت बलागत जो है, فصاحت تنویع उसकी अहकाम یعنی ببینید में خدای तनव्वुर है, عزوجل در यानी चीज़ को احکامش नौ همه چیز मुख्तलिफ تنویع तरीके से قرار बयान داده करना। یکشون قرآنه در الفاظ قرآن خدای عزوجل در अब इससे بشر खुदावंद انسان आलम ने انتخاب कुछ کرده इंसान की یه खिलकत में چیزایی भी 2 تا तनव्वुर براش रखा है, خلق कुछ کرده चीज़ें مثل उसने 2 چشم बनाई, و कुछ चीज़ें گوش 1 و बनाई, دست सर و 1 پای बनाए, خدا आँखें یه 2 دونه बनाई, خلق کرده مثل بینی مثل इसे سر 2 बनाई, یه 2 چیزایی आँखें 2 تا बनाई, داخله مثل 2 नाक के کلیه یه नथने چیزایی बनाए, یه دونه است مثل قلب अंदर متنوع 2 خلق کرده गुर्दे बनाए, همه चीज را قرآن वहीं هم कहीं वहीं पे متنوع यही یعنی वही चीज़, सर قل 1 داره به جز बनाया, قل نداره मसलन दिल 1 خداوند बनाया। ان- तो फसाहत की एक اسالیب चीज़ فصاحت तनव्वुर है। تنویعه یعنی چند جور انجام دادن که خدا هم در مخلوقاتش هست هم در تشریعاتش هست در احکامش هست یه نماز 4 رکعتیه یکی 3 رکعتیه یکی 2 رکعتیه लिहाजा مستحبات अहकाम में भी इसी سعیه तरह है, कहीं هست 3 रकत नमाज है, कहीं 2 रकत پس नमाज है, कहीं 4 تنویع रकत این که नमाज है। قل داره که قل मुस्तहबात में نداره भी इसी तरह है।
तो ये तनव्वु होना खुद علیک बलागत है एक किस्म की। چی؟ نه اینا اشکال نداره، چون میبینید लोग कहते कि इसको آقایون میگن که इस्तिलाह में اضافی इजाफी और بحثه، हकीकी है। कभी कभी اینا همش میشه اضافی یعنی به نسبه. عرض کردم روایت داره علیون خیر البشر حتی از پیغمبر، یا نه मसलन जैसे अभी خیر रवायत البشر नشد، रवायत में है कि अमीर خیر मोमिनीन البشر खैरुल غیر बशर از है, तो क्या رسول रसूलुल्लाह से भी ज्यादा میشه बेहतर है? اضافی، नहीं, به रसूलुल्लाह के बाद है, نسبه मालूम है ये। غیر तो رسول ये الله خیر खैरुल البشر. बशर इजाफी है یا अमीर मोमिनीन के احادیثی که लिए داره که रसूल توی अकरम के मुकाबले में, حاشیه बाकियों के लिए नहीं। کتاب حاشیه ملا عبدالله هست، کل अब امر इस तरह की زیبا لم बहुत सी یبدأ فیه به بسم रवायात الله है, मसलन हर वो فهو अमल जो बगैर बिस्मिल्लाह के کل शुरू हो امر वो زیبا لم یبدأ अधूरा रह فیه जाएगा। एक بالحمد दूसरी لله रवायत है कह रही فهو है कि हर वो अमल जो बगैर مثلا نسبت अल्हम्दुलिल्लाह به के بسم शुरू हो الله वो अधूरा रह حمیده، जाए। نسبت به حمد الله لم یبدأ فیه به حمد الله अरे یعنی निस्बत है, بعد बिस्मिल्लाह के بسم बाद الله، अल्हम्दुलिल्लाह این कहना। اضافی یعنی به और نسبه. इसी तरह की बहुत सी रवायात। و اینا فرق میکنه، لحاظا هیچ اشکال نداره. بله این یک فرمایش مرحوم نراقی جزء مراتب بالای تقواست، اگر نه زیارت امام حسین بعضی مقدسین عوام، البته چون عواما اینجور حرفا رو میزنن، اما تو باسوادن کمتر، تو زیارت امام حسین علیه السلام تو اون قبل وارد حرم شدن داره عبدک و ابن عبدک، بعدش و ابن عمتک و تارک للخلاف अब علیکم. मसलन जियारत خیلی ها اینو دروغ میفهمن، इमाम हुसैन की जियारत के میگه یا इज़्न ابا दुखूल عبدالله में من बहुत से जुमले بنده इंसान कहता है, जैसे कहता है कि मैं खुदाया, या پسر इमाम हुसैन بنده खिताब خدا में कहता है कि मैं هستم، अल्लाह का बंदा हूँ پسر और نوه अल्लाह के شما बंदे का बेटा هستم، हूँ, अल्लाह की कनीज من का बेटा हूँ और تارک तारिक لما हूँ हर علیکم उस चीज़ का जो و आपको من नापसंद है। जबकि आम तौर مخالفت आम ما इंसान به अक्सर ये जुमला जब راجع कहते हैं तो गलत कहते نمیکنه. हैं, ये अक्सर वो آدم काम करते हैं जो आइम्मा को معصوم میخواد این कई حرف निस्बत دروغ بزنه، को दे रहा है, این झूठ की दे دروغ रहा है। داره به नहीं, امام حسین ये میگه निस्बतन نه، है। این و تارک الخلاف علیکم به نسبت، مناسبتش هم مناسبت حکم موضوعه، چون یه آدم عادیه، یعنی یه آدمی که گاهی دروغ گفته گاهی غیبت کرده جایز نی. یک کسی به خود من گفت تو کربلا که بودیم، گفت من این جمله رو نمیخونم جلو امام حسین. ये सब حواس इजाफी जुमले हैं, ये نه निस्बती اضافیه، जुमले نه हैं, نه ये همشون हकीकी اضافیه. मायने में नहीं होते हैं। فرمایش مرحوم نراقی هم درسته، किसी के लिए این हकीकी मायने में हो مراتب सकते हैं, लेकिन بالای अक्सर के تقوا. लिए गैर हकीकी मायने में होता है। بله. آه. देखिए इद्दे عده वफात जो है وفات उसके अंदर ربطی به नजदीकी دخول कुर्बत نداره، به या خاطر اینکه जना اگر یک کسی इज़्दिवाजी علیه ताल्लुकात का कायम होना नहीं है। अगर قبل از وفات अगर مرد इद्दे یا वफात हो गया شوهر बगैर مرد، रुखसती के, बगैर इज़्दिवाजी ताल्लुकात के, तब भी इद्दे اونم का هست، वफात فرق रखेगी, نمیکنه. क्योंकि इद्दे वफात وفات एहतराम है عده शौहर का। برای احترامه، لحاظا حتی اگه دخولم نکرده که अब زوج लिहाजा अगर نمیشه कोई طلاق खातून داد गैर حقی मतकूला نداره، है, اما तलाक اگه अगर दे مرد दे तो उसके लिए इद्दत नहीं है। عده داره. این لذت लेकिन داره، अगर بله عده वफात داره. मर जाए शौहर कब्ल दुखूल, तब भी उसे पूरा इद्दा 4 महीने 10 दिन का रखना पड़ेगा। तो वो एक एहतराम है। यहाँ दूसरा हुक्म है, तलाक पे दूसरा हुक्म है, इद्दा वफात पे آه. दूसरा हुक्म है। نه اشکال نداره، فرق نمیکنه. هر چی برای امام حسین علیه السلام گفتیم देखिए हर वो جایزه، चीज जो इमाम हुसैन के برای लिए है پدر वो सब्र بزرگوارمون के علی वालिद के انجام लिए भी میشه، है। اشکال نداره.
ये तमाम आइम्मा हर चीज पे एक जैसे हैं, सिर्फ कुछ मरातिब में फर्क है। بله. هر دوش هر دوش باطل روزه است. چون روزه हर عبادت इबादत نیت में میخواد. नियत بدون نیت शर्त है। باطله. تو عروه नियत एक अहम चीज چند है हर صفحه इबादत। حول همین مسئله بحث बगैर دارم. नियत के और कस्द कुर्बत یکی के कोई یکی इबादत میگه इंजाम नहीं که हो اگر सकती है। نیت کرده اما چی کرده؟ ها ریا هم مبطل بلا اشکال، اجماعی هم هست. من عمل لی و لغیری جعلته لغیری. بره از همونی که براش ریا کرده از اون اجر بگیره، باطله، چون عبادته. लिहाजा अगर ریا नियत करी, مبطل नमाज पढ़ी, अब عبادت. दिल में उसका ध्यान कहीं और चला गया, तो बाद रवायात में कि بله. जितना उसने ها ध्यान के محل साथ और خلاف نه. आ, بله به नظر من तवज्जो के جماعت साथ पढ़े उसी का सवाब उसे آره मिलेगा। हाँ, रिया عقیدهش करे باطله. जानबूझकर किसी दूसरे के लिए पढ़े तो नमाज बातिल हो जाएगी, क्योंकि रिया बातिल कर देती है, कस्द कुर्बत को खत्म कर देती है। چی؟ ها یعنی ائمه نفرمودن. برای क्योंकि امام आइम्मा ने حسین नहीं कहा علیه है, السلام इमाम हुसैन 40 अलैहिस्सलाम گفتن، के लिए 40 اما है, برای پیغمبر نگفتن. و बाकियों के خود लिए नहीं امام है। حسین هم 40 نگرفتن برای और जनाब پیغمبر. जहरा, जनाब अबी برای حضرت मोमिनीन, जनाब زهرا، इमाम برای हसन के حضرت लिए امیر، برای امام 40 حسن नहीं و हुई, همه دیگه. ना अइम्मा ने الان ली। تو دنیا بعضی جاها 40 میگیرن، اشکال نداره. अगर आप किसी कुछ इलाकों में اشکال होता نداره है, اما ये करते हैं, منصوص तो इश्काल نیست. नहीं है, ای लेकिन میگن मंसूस नहीं مثل है। که बहुत सी قبه و चीजें ऐसी گلدسته हैं। امام حسین منصوصه. نه اصلا زمان ائمه نبوده، اما जरी اشکال इमाम نداره. हुसैन की जरी मंसूस है कि ذریح आइम्मा ने امام बनाई حسین नहीं बनाई, लेकिन منصوصه. एक نه शायर है, इमाम की ضریح در ताजीम عربی है, یعنی कोई قبر. इश्काल नहीं। کلمه ضریح اومده یعنی قبر. اما ضریح به این معنی که فارسی میگن که طلا و نقره و اینا، इश्काल नहीं है, باشه लेकिन اشکال 40 نداره. اما लफ्ज تو सिर्फ इमाम हुसैन के लिए ادله इस्तेमाल हुआ और इमाम 40 के लिए فقط सिर्फ برای की امام गई, حسین तो ذکر मंसूस شده. नहीं है। ها قبه نبوده اون وقت روایت وارد شده. میگم یه اتاق کوچیک بوده، یه قبر जब گلی هم तहत कुब्बा وسطش कहा है بوده. गैर اون रवायत में, وقتی که उसमें तो एक تحت छोटा सा قبه कमरा था, محور उसके میگن अंदर एक कच्ची یه कब्र थी। اتاقی بوده، نمیدونم 20 متر بوده، कमتر بیشتر. میگن शोहदा की कब्र तो خارج असलन اتاق بوده उस कब्र के مزار बाहर थी। شهدا. یعنی اتاق قد आज ضریح कुब्बा امام बड़ा है, सब حسین हर یه चीज उसके خورده नीचे आ रही بزرگتر है। بوده. 1000 وقتی साल که पहले امیر जो علی रवायत है हमारे کربلایی पास, 1000 سال उस قبل वक्त की اومده बहुत کربلا छोटी رو सी कब्र فتح थी, तो کرد، कुब्बा से یه मुराद اتاق सिर्फ بود. उतना हिस्सा नहीं है, बल्कि مثل अब اینجا जहां तक بوده، این कुब्बा है چیزا نبوده. वो اما सब اشکال उसी نداره، हुक्म में है। شعائر عیبی نداره. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.